وتنها كون ہے اللہ هو اللہ بادشاہ وہ کون ہے اللہ هو اللہ مہربان وہ کون ہے اللہ هو اللہ کیا اونچی شان ہے اللہ هو اللہ اس کی سب نشان ہے ناظرین آج میں نے آپ کو اللہ پاک کا صفات نام الحفیظ لکھنا سکھایا ہے اگر آپ کو یہ میری ویڈیو اچھی لگی ہے تو میرے چینل میں آئیں اس کو لائک کریں شیئر کریں اور سبسکرائب ضرور کریں اور بیل آئیکن کو پریس کرنا نہ بھولیں اپنا بہت خیال رکھئے گا ڈھیر ساری دعاؤں کے ساتھ کل تک کے لیے اجازت اللہ حافظ